मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे यूट्यूब चैनल बाज़बुक.com में आपका इस्तक़बाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं ज़ुबैर यूसुफ़ नदवी आज मैं आपके सामने दर्स कुरान की 52वीं नशिस्त में हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वाक़या कुरान की रोशनी में बयान करूँगा। नाज़रीन गिरामी, आपसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब चैनल बाज़बुक.com को सब्सक्राइब करके हमारी हौसला अफजाई करें, ताकि इसी तरह हम दर्स कुरान के ताल्लुक़ से वीडियोज़ आपकी खिदमत में पेश करते रहें। नाज़रीन गिरामी, हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वो जलीलुल क़द्र पैगम्बर हैं, जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद चौथे नबी के तौर पर आपको नबूवत के मनसब पर फाइज़ किया गया। नाज़रीन गिरामी, हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम कुरान मुक़द्दसा की बहुत सी आयात में आपका तज़किरा मिलता है। जब हम हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बात करते हैं कुरान मुक़द्दसा की रोशनी में, तो हमारे सामने कुरान मुक़द्दसा की आयत जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अरसलना नूहन इला कौमिही अन अंज़िर कौमक मिन क़ब्लि अन यातियहुम अज़ाबुन अलीम। नाज़रीन गिरामी, कुरान मुक़द्दसा की वो आयत है जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमा रहे हैं कि बेशक हमने नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को रसूल बनाकर भेजा। इन्ना अरसलना नूहन इला कौमिही, उनकी कौम की तरफ, अन अंज़िर कौमका, और नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि अपनी कौम को डराओ, इससे पहले कि उनके पास दर्दनाक अज़ाब आए। नाज़रीन गिरामी, हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम चौथे नबी हैं, जिनको एक ऐसी कौम के पास अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी बनाकर भेजा जो कि बहुत ही उज्जड़ कौम थी, बहुत ही अड़ियल कौम थी, बहुत ही बदबख्त कौम थी, जिनको हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम 950 साल तक दावत देते रहे, 950 साल तक अल्लाह के रास्ते की तरफ बुलाते रहे। नाज़रीन गिरामी, हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के फरमाबरदार सच्चे नबी थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी कौम के लिए ख़ुद उन्हीं में से हज़रत नूह का इंतखाब किया और हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हुक्म दिया कि अपनी कौम को एक उस दर्दनाक अज़ाब के आने से पहले बाखबर कर दो, अपनी कौम को दर्दनाक अज़ाब के आने से पहले आगाह करो। नाज़रीन गिरामी, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मुंतखब करके नबी बनाकर भेजा, तो हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम के लोगों से कहा कि मेरी कौम के लोगों, मुझे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नबी बनाकर भेजा है। मैं तुम्हें साफ़ अल्फाज में वाज़ेह तौर पर आगे कर देता हूँ कि तुम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत करो, इससे पहले कि तुम्हारे पास दर्दनाक अज़ाब आए। तुम एक अल्लाह को मानो, तुम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की उसी की बंदगी करो, उसके अलावा किसी की इबादत मत करो। अगर तुम अल्लाह की इबादत करोगे और राह रास्त पर आ जाओगे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसमान से तुम पर बरकतें नाजिल फरमाएगा, ज़मीन से तुम्हारे लिए बरकतें अता करेगा, तुम्हारी औलाद में, तुम्हारी नस्ल में बरकत देगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हारे मालों को बढ़ा देगा और तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा। युअख्खिरुकुम इला अजल मुसम्मा। हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि अगर तुम अल्लाह की तरफ झुक जाओगे तो यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा और तुम्हारे लिए आसमान से बारिश बरसाएगा और तुम्हें माल में और तुम्हारी औलाद में बरकत देगा और तुम्हें बेहतरीन तरीके से ज़िंदगी गुजारने के साज़ो सामान अता करेगा। नाज़रीन गिरामी, लेकिन हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम ने हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुखालिफत की और उनकी कौम के जो रुआसा थे और जो सरदार लोग थे, उन्होंने हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ताना दिया और कहा कि ए नूह, क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को नबूवत के मनसब पर फाइज़ करने के लिए तुम ही मिले? तुम्हारे अलावा क्या हम रईसों में से, हम मालदारों में से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को और कोई नहीं मिला जिसको वो नबी बनाता? क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक फ़रिश्ते को नबी बनाकर क्यों नहीं भेजा? ए नूह, क्या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को एक फ़कीर ही नबी बनाने के लिए मिला? नाज़रीन गिरामी, इस तरह के ताने हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दिए गए और सख्त तकालीफ़ और मुश्किलात और परेशानियों का हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सामना करना पड़ा। इसके बावजूद हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम डटे रहे, जमे रहे
ان کے قدم لڑکھڑائے نہیں، وہ ہچکچائے نہیں، وہ پیچھے نہیں ہٹے، مایوس نہیں ہوئے، بلکہ مسلسل حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم کو دعوت دیتے رہے اور تبلیغ کرتے رہے اور ایک اللہ کی طرف اپنی قوم کو بلاتے رہے، جس کا تذکرہ خود قرآن مقدسہ کے اندر موجود ہے۔ ادھر حضرت نوح علیہ السلام نے جب 950 سال تک اپنے قوم کو دین کی دعوت دی اور مستقل اپنی قوم کو اللہ کی طرف بلایا، اور جب قوم کے سوائے چند افراد کے قوم ایمان لے کر نہیں آئی، جن کی تعداد جو ایمان لے کر آئے ان کی تعداد 70 یا 72 80 یا 82 لوگ، جو حضرت نوح علیہ السلام کی آواز پر جنہوں نے لبیک کہا اور جنہوں نے حضرت نوح علیہ السلام کی پیروی کی۔ اس کے علاوہ بقیہ پوری قوم نے حضرت نوح علیہ السلام کو جھٹلایا، حضرت نوح علیہ السلام کا مذاق اڑایا، ان کی توہین کی، انہیں طعنے دیے، لیکن 70 یا 72 اور ایک روایت کے مطابق 80 یا 82 لوگوں کے علاوہ قوم میں سے کوئی ایمان لے کر نہیں آیا۔ ناظرین کرامی، جس کا مفصل تفصیلاً خود قرآن نے واقعہ بیان کیا ہے، اور جب حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے عرض کی کہ مولا کریم رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا، اے اللہ رب العزت میں نے اپنی قوم کو رات دن تبلیغ کی، رات دن بلایا، تیری دعوت دی۔ ناظرین گرامی، حضرت نوح علیہ السلام وہ اللہ رب العزت کی جلیل القدر پیغمبر ہیں، جنہوں نے 950 سال تک، کتنے لمبے عرصے تک وہ اپنی قوم کو دعوت دیتے رہے۔ میرا بتانے کا مقصد ان حضرات کو ہے جو دعوت و تبلیغ کا کام کرتے ہیں، کہ ہم آج ذرا سی بات میں گھبرا جاتے ہیں، اکتا جاتے ہیں، مایوس ہو جاتے ہیں، جبکہ ایک اللہ کا پیغمبر، ایک اتنا جلیل القدر نبی، ایک اتنے بڑے منصب اور مقام کا شخص 950 سال تک اپنی قوم کو دعوت دیتا ہے اور اپنی قوم کو ایک اللہ کی طرف بلاتا ہے، اور اتنی لمبی مدت کے بعد صرف 80 یا 82 لوگوں کا ایمان میں داخل ہونا، اس کے باوجود حضرت نوح علیہ السلام دعوت دیتے رہے۔ وہ 100 سال یا 50 سال یا 200 سال میں اکتائے نہیں، گھبرائے نہیں، ہچکچائے نہیں، ان کے قدم لڑکھڑائے نہیں، بلکہ وہ ڈٹے رہے، مسلسل دعوت دیتے رہے۔ نہ انہوں نے رات کی پرواہ کی، نہ دن کی پرواہ کی، یعنی رات اور دن کی پرواہ کیے بغیر وہ لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے رہے۔ اعلانیہ طور پر انہوں نے اپنی قوم کو دعوت دی، اجتماعی طور پر دعوت دی، پوشیدہ طور پر دعوت دی، انفراداً انہوں نے دعوت دی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت و تبلیغ کی اس مدت سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، اور اس واقعے سے ہمیں یہ عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ ہمیں بھی، چونکہ دعوت و تبلیغ کے لیے اس امت کو برپا کیا گیا ہے، یہ امت خیر امت ہے، اس لیے اس امت کے افراد کو آج دعوت و تبلیغ کے میدان میں گھبرانا نہیں چاہیے، بلکہ ڈٹے رہنا چاہیے، چونکہ کام پہنچانے کا، اس لیے پہنچاتے رہیے۔ کس کو اللہ ہدایت دے رہا ہے، کس کو ہدایت نہیں دے رہا ہے، اس سے ہمارا تعلق نہیں ہے، چونکہ ہدایت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ناظرین گرامی، جب حضرت نوح علیہ السلام 950 سال تک دعوت دیتے رہے اور 950 سال کے بعد 82 لوگ ایمان میں داخل ہوئے، تو حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے عرض کیا کہ ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا، اے مولا کریم میں نے اپنی قوم کو دعوت دی، رات میں بھی دعوت دی، دن میں بھی دعوت دی، اور میں نے اپنی قوم کو اعلنت لہم و اسررت لہم اسرارا، میں نے اپنی قوم کو کھلم کھلا بھی بلایا، علانیہ طور پر بھی بلایا، واسررت لہم اسرارا، اور میں نے پوشیدہ طور پر بھی اپنی قوم کو دعوت دی، میں چھپ کر بھی ایک ایک فرد سے ملتا تھا اور دعوت دیتا رہا، اور اجتماعی طور پر بھی میں اپنی قوم کے لوگوں کو دعوت دیتا رہا، ان سے ملتا رہا، انہیں اکٹھا کر کے سمجھاتا رہا، لیکن وہ لوگ سمجھنے والے نہیں تھے۔ آخر میں جب حضرت نوح علیہ السلام کی قوم ایمان لے کر نہیں آئی سوائے چند افراد کے، تو حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے دعا کی۔ دعا میں اللہ رب العزت سے حضرت نوح علیہ السلام نے عرض کیا کہ ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، اے مولا کریم ان کافرین میں سے کافر جو مشرکین ہیں ان تمام کو پیس کر رکھ دے، اور ان میں سے کوئی ایمان لانے والا نہیں ہے، چونکہ یہ تو فاسق و فاجر ہی ہیں، اور فاسق و فاجر ہی ان کے، اگر یہ کسی کو جنیں گے تو فاسق و فاجر ہی جنیں گے۔ ناظرین گرامی، چونکہ حضرت نوح علیہ السلام الگ الگ طریقے سے اور الگ الگ جو دعوت و تبلیغ کے اصول ہیں ان تمام اصول کو اپناتے ہوئے حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم کو سمجھاتے رہے، دعوت دیتے رہے، اور جیسے ہی حضرت نوح علیہ السلام دعوت
جتنے زیادہ دعوت دیتے رہے وہ لوگ اتنے ہی حضرت نوح علیہ السلام سے بھاگتے رہے، جس کا تذکرہ خود حضرت قرآن مقدسہ کے اندر کیا گیا ہے کہ فلم یزدہم دعائی الا فرارا، جتنی زیادہ میں نے ان کو دعوت دی وہ اتنے ہی بھاگے، اور جب بھی میں ان کو دعوت دیتا تھا، اللہ کی طرف بلاتا تھا، تو وہ اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھوس لیتے تھے، اپنے کانوں میں انگلیاں لگا لیتے تھے، گویا کہ وہ اللہ اور اس کے پیغمبر کی بات کو سننے کے لیے تیار ہی نہیں تھے۔ جب ایک ایسی قوم، ایک ہر دھرم قوم جو کسی بات کو سننا ہی نہ چاہے، تو ناظرین گرامی آپ بہتر جانتے ہیں کہ اس قوم کا کیا انجام ہونا چاہیے۔ پھر اللہ رب العزت نے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر زبردست عذاب بھیجا، جس کا میں تذکرہ انشاءاللہ اس کے بعد والے ایپیسوڈ میں کروں گا کہ حضرت نوح علیہ السلام نے کس طرح کشتی بنائی اور پھر کس طرح اس میں مومنین سوار ہوئی اور کس طرح پھر عذاب آیا اور کہاں سے عذاب کی شروعات ہوئی۔ انشاءاللہ وہ تمام باتیں میں آپ کو ضرور بتلاؤں گا۔ ناظرین گرامی آپ سے گزارش ہے آخر میں کہ ہمارے یوٹیوب چینل baazibook.com کو سبسکرائب کر کے ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں، تاکہ وہ بھی اسی طرح انبیاء علیہ السلام کے واقعات اور انبیاء علیہ السلام کے قصوں سے مستفید و فائدہ اٹھائیں، جس کے ثواب کے مستحق آپ بھی ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔